آسان تم ڈی ڈی سی ونکس تتر بتر کی تم آج زر خرید یہ زر خرید آمت بروٹ کرن تم خرید پرو زبردست احتجاج کر تمہ سات گھ ان شاء اللہ رحمان تم ضمانت ضابط سون گئی رابریا وابریا یا ضرورت ما پیش کن جائے یہ زد دین دار دیانت دار شریف یہ کر قدر ورکر گئے پتہ تیار ڈیوٹی بھی ختم ہو جائے ہونے والی ہے سٹے تو واپس آئے گی ان شاء اللہ یہ ضرور خطرہ جان لوکن ہند پھیر میں گئے جان کے مسئلہ لائٹ میں عمر صاحب سے بالکل لڑن گاندربل پہ آزاد امیدوار کھانا گاندربلس میں کن جائے آس امس پن ووٹ ونکس کاسٹ کرو خبر یہ گھر سانہ خطر غلط یہ گھر سانہ خطر مشکلات اپنی پارٹی الطاف خاری سر نقطہ چینج باقی باقی والی پارٹی ہم اس کو جانے گئے نہیں دہلی میں بیٹھا ہے ایک میٹنگ میں نیشنل کانفرنس ہے ستنظیم جو شیر کشمیر شیخ محمود عبداللہ پہ اتبا نمس شیر کشمیر شیخ محمود عبداللہ سارد جموں کشمیر نیشنل کانفرنس اگر نا دارد آئے سر پردھان منتری جیل گھر ہندوستانی جیلس مجھے گھر یتس کالس اللہ تعالیٰ دین اس آشیرواد مبارکباد کران صفاپور کس بلاکس صفاپور کس علاقس گٹل باغ کس علاقس مئی گام کس علاقس میسر آئے سوچن یہن جائے چھن شان پہ یہن جائے چھ گاندربلس من طالب زمان چلان سوچ کرت کشیر ہندو لوکو یہ کشمیر آئین ختم کرنو یہ کشمیر ترہ تر ستھ ختم کرنو یہ کشمیر پانچ تر ایک ختم کرنو یہ ریاست درج ختم کرنو لہذا ات روز سوئی اس ایماندار اس واقعی مسلمان انسان یمس کشیر من پن پہل آج ہم نے اپنے ورکر کو یہاں بلایا تھا ایک چھوٹا موٹا جلسہ تھا زیادہ لوگ نہیں ہم نے بلائے تھے ایک دو سو لوگ بلائے تھے مقصد یہی ہے کہ آنے والے وقت میں اگر الیکشن ہوں گے اس کے لیے ورکر کو تیار کرنا ہے لہذا اسی لیے ہم نے آج ان کو یہاں بلایا تھا آنے والے الیکشن میں اگر ہوں گے تو ہم تیار رہیں گے کیونکہ گورنمنٹ پر کوئی بھروسہ نہیں ہے جب ان کو لگے گا وہ ایک دم کریں گے نہیں لگے گا تو وہ نہیں کریں گے مگر ہم کو تیار رہنا پڑے گا اس لیے ہم آپس میں مل بیٹھ کر یہاں بات کرتے ہیں کس طریقے سے لڑے کے کیسے لڑیں گے بھارتیہ مدعوں پر اور کیا ہمارے مدعے یہی ہیں ہمارا جو کشمیر ہوئے وہ واپس آئے گا اور ہمیں جو یہاں ہم کو 370 ہٹایا گیا 35 اے ہٹایا گیا ہماری جو مانگ ہے ہماری جو تحریک ہے وہ اسی کے لیے ان چیزوں کو واپس کر دو جنگ لڑنا ہے وہ دوسری بات ہے ہمیں کوشش کرنی ہے ہمارا مقصد یہی ہے ہمارا نمائندہ ہے عمر عبداللہ صاحب وہی اسی کے لیے ہم کام کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی وہ ہوگا وہ آئندہ ہمارا وزیر اعلیٰ بھی ہوگا کیا وہ یہاں پر لڑنے آئیں گے لڑے آئیں گے انشاءاللہ تعالی وہ آئیں گے کیوں نہیں لڑیں گے لڑیں گے اور گاندربل میں ان کا اپنا حلقہ ہے یہاں لڑیں گے انشاءاللہ اور پبلک بھی چاہتی ہے ان کو کہ جو ہمارے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ صاحب ہے اس نے آج یہاں میٹنگ رکھی تھی کیونکہ گراس روٹ لیول پہ کہاں حلقہ کون بلاک کیسا ہے کون کیسا کام کرتا ہے اور آنے والے دنوں میں ہمیں ایک کنونشن کرنا ہے عید کے بعد اس میں لیڈر صاحبان بھی آئیں گے اسی حوالے سے ہم نے تھوڑے سے چیدہ ورکروں کو لایا تھا اسی کے بارے میں ہم نے بات کی
देखिए जो हमारे लीडरों का फैसला होगा वो हमारे सर आंखों पर होगा। हम ग्राउंड पे तैयार है, हर एक कारकुन हर एक वर्कर तैयार है। जंग जब भी बिगुल बजेगा तो आप देखना हम कूद पड़ेंगे। आपको जो भी हमारे लीडरशिप का फैसला होगा वो हमारे सर आंखों पर होगा, उसके बगैर हम जाएंगे नहीं कहीं। मैं आपने अच्छा सवाल किया। मैं कहना चाहता हूं अपने नौजवानों से, खासकर जिले गांधरबल के उन नौजवानों से जो दूर भागते थे पॉलिटिक्स से, आज आप देखिए कहां से कहां हम पहुंचे। तो आप आइए, हमारे दरवाजे यहां 24 घंटे खुले हैं, आप आइए हमारे साथ जुड़िए और हमारा भी मंशूर देखिए, हमारा भी आप देख लीजिए हमारा क्या मकसद है, कश्मीर का क्या है, जम्मू कश्मीर का क्या मकसद है। आप जुड़ जाइए, आप जब तक यहाँ ना आओगे तो